بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: باب حسن الملكة. الأدب المفرد کے درس میں گزشتہ درس تک ہم لوگوں نے یتیم سے متعلق اسلام نے ہمیں کیا آداب سکھلائے ہیں اور کن تعلیمات کا پابند ہمیں کیا ہے، ان کی تفصیلات ہم لوگ سن رہے تھے. آج سے مسلسل کئی ابواب میں، کئی عنوانوں کے تحت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ لونڈیوں غلاموں کے حقوق کے بارے میں، لونڈیوں اور غلاموں سے متعلق آداب کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی جو تعلیمات ہیں وہ ہمارے سامنے رکھیں گے. قبل اس کے کہ اس باب میں روایت کی گئی جو حدیثیں ہیں ان سے متعلق ہم لوگ گفتگو کریں، ایک بڑے ہی اہم مسئلے پر گفتگو کر لینا مناسب ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ کیا اسلام انسانوں کو غلام بنا کر رکھنے کی تعلیم دیتا ہے؟ انسانوں کو لونڈی بنا کر، غلام بنا کر استعمال کرنے، اپنے پاس رکھنے کی اجازت دیتا ہے کہ نہیں دیتا ہے؟ نئے زمانے میں، خاص طور پر آج کے دور میں، انسانی حقوق کی بہت بات کی جاتی ہے کہ انسان کو ایک انسان کی حیثیت سے پیدا ہونے کے بعد بہت سارے بنیادی حق حاصل ہیں، اور ان حقوق کی بات کرتے ہوئے کہ انسان کے بنیادی حقوق کیا ہونے چاہیے، ان پر بات کرتے ہوئے اسلام پر یہ اعتراض آتا ہے کہ اسلام میں لونڈیوں اور غلاموں کے نام پر جو ہے ایک ایسی چیز ہے جو انسانی حقوق کے خلاف ہے. ایک آدمی کو آپ غلام بنا لیں بالکل ویسے ہی جیسے کسی جانور کو، کسی بکری کو، کسی گائے کو آپ اپنے کھونٹے سے باندھ کے رکھ لیتے ہیں، وہ کھانے پینے میں بھی آپ کی مرضی کا پابند ہے، آپ کی ہی خدمت کرے گا، وہ آپ کو چھوڑ کے جا نہیں سکتا. تو انسان کہہ رہا، آپ نے انسان کو انسانیت سے نیچے گرا دیا. یا اگر وہی لونڈی کا معاملہ ہے تو لونڈی کے سلسلے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا یہ عورت کے ساتھ بے عزتی کا معاملہ نہیں ہے کہ عورتوں کو لونڈی بنا کر مرد ان کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ اور اسلام لونڈی اور غلاموں کے مسائل کو برقرار رکھتا ہے یا ہمت افزائی کرتا ہے، یہ اسلامی حقوق، انسانی حقوق کے خلاف ہے. یہ بات انسانی حقوق کے، ہیومن رائٹس کے خلاف ہے. یہ بات عام طور پہ آپ کو سننے کو ملتی ہے. اس لیے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم اور آپ سب سے پہلے انسان کو لونڈی یا غلام بنانے سے متعلق یا بنے ہوئے لونڈی اور غلام سے متعلق اسلامی شریعت کی جو تعلیمات ہیں ان پہ بارے میں ذرا سی بات آپ کے سامنے رکھوں. آپ اس بات کا یقین رکھیے کہ انسانوں کو اسلامی شریعت نے جتنے حقوق دیے ہیں اتنے مناسب حقوق کسی اور کلچر میں، کسی اور قانون میں انسانوں کو حاصل نہیں ہوئے. یہ بہت بڑی سچائی ہے کہ اسلامی شریعت نے سب کے حقوق کا خیال رکھا. یہ سب سے پہلی بات ہمارے ایمان کی بھی بات ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ جس قدر زیادہ حقوق انسانوں سے لے کر یا انسانوں کے مختلف طبقات سے متعلق اسلام نے بیان کیے، اسلام نے جو حقوق ان کو دیے، عورتوں کے حقوق ہوں، کمزوروں کے حقوق ہوں، نوکر چاکر کے حقوق ہوں، غلاموں کے حق ہوں، یا پھر یہ کہ اپنی سی بڑی عمر والے، خاص طور پہ جو بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں، ان کے حقوق ہوں، اولاد کے حق ہوں، والدین کے حق ہوں، اسلام نے حقوق کا جو معنی ہے وہ اسلام ہی نے دنیا کو سب سے پہلے سکھایا کہ ایک انسان ہونے کے ناطے اس کا کچھ حق ہے، ایک مسلمان کی حیثیت سے اس کا کچھ حق ہے. حد تو یہ کہ اسلام نے یہاں تک کہا کہ جس جانور کو آپ پالتے ہیں، شوق سے پالتے ہیں یا کسی اور مقصد سے بھی پالتے ہیں، یا حتیٰ کہ جس جانور کو آپ شکار کرتے ہیں،
یا جس جانور کو کھانے کے لیے ذبح کرتے ہیں تو ذبح کرنے کے اندر بھی اسلام نے اتنی تعلیمات دیں, یہ بتایا کہ وہ اس جانور کا حق ہے کہ آپ کھانے کے لیے ذبح کر رہے ہیں لیکن اسے تکلیف دیے بنا آسانی کے ساتھ اسے ذبح کرو. تو حقوق کا جو تصور ہے, حقوق جسے کہتے ہیں کہ حق رائٹس کی جو بات کرتے ہیں, اسلام نے جس قدر زیادہ یہ رائٹس دیے ہیں یہ کسی اور کلچر میں, قانون میں, تہذیب میں آپ کو نہیں ملیں گے. یہ پہلی بنیادی بات آپ کے سامنے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام ہی نے حقوق کی بات کی ہے تو پھر یہ لونڈی اور غلاموں کا مسئلہ اسلام میں کیوں ہے, کیوں لونڈی اور غلاموں کا مسئلہ اسلام میں موجود ہے؟ اس سوال کا جواب کئی حیثیتوں سے میں آج آپ کے سامنے دیتا ہوں, اور آپ ان باتوں کو ذہن میں رکھیے تو آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ اسلام نے واقعی معنوں میں لونڈی اور غلاموں کے بھی حقوق جس قدر اچھے انداز سے بیان کیے بلکہ ان کو نافذ کیا ہے اتنا تاریخ اسلام میں کہیں اور نہیں ملتا. سب سے پہلی بات آپ یہ جان لیں کہ لونڈی یا غلام کا یہ جو معاملہ ہے ایسا نہیں ہے کہ اسلام نے اس کی شروعات کی ہو. یہ سب سے اہم بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے. لونڈی بنا لینا یا غلام بنانا کسی انسان کو, یہ مسئلہ اسلام نے نہیں شروع کیا یا مسلمانوں کی طرف سے اس کی شروعات نہیں ہوئی. یہ انسانوں کو غلام بنانے کا یا لونڈی بنانے کا معاملہ تاریخ انسانی میں اسلام کے آنے سے پہلے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آنے سے پہلے بھی موجود تھا, بلکہ بہت زیادہ موجود تھا. ایک بات, اسلام نے اس کی شروعات نہیں کی. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پورے کتاب و سنت میں آپ دیکھ لیں گے کہ آپ کو ایسا کوئی نص یا کوئی حدیث آپ کو نہیں ملے گی جس میں اس بات کی ترغیب دلائی گئی ہو, اس بات پہ ابھارا گیا ہو کہ عام انسانوں کو پکڑ کر اگر وہ کمزور نظر آتے ہیں, اگر وہ ذرا پسماندہ نظر آتے ہیں تو ان کو پکڑ کے غلام بنا لو. ایسی کوئی ترغیب دلانے والی تعلیم بھی اسلام میں آپ کو نہیں ملے گی. یہ دوسری اہم بات ہے. ایک تو شروعات اسلام نے نہیں کی لونڈی اور غلام کے معاملے کی, اور دوسری بات یہ ہے کہ لونڈی اور غلام بنانے کی ترغیب دلانا, لونڈی یا غلام بنانے کے لیے ابھارنا, اسلامی شریعت میں ایسی تعلیم بھی آپ کو نہیں ملے گی. تیسری بات آپ یہ دیکھیں کہ الٹا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اس آدمی پر اللہ تعالیٰ کی اور آسمان اور زمین والوں کی سب کی لعنت ہے جو کسی آزاد آدمی کو پکڑ کر غلام بنا دے, کسی آزاد آدمی کو پکڑ کر غلام بنا دے, ایسا کرنے والے پر اللہ کی اور آسمان اور زمین والوں کی سب کی لعنت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. تین باتیں میں نے کہی ہیں اب تک. اسلام نے لونڈی اور غلاموں کی ابتدا نہیں کی. دوسری یہ کہ لونڈی اور غلام بنانے کی ہمت افزائی نہیں کی, اس پہ ابھارا نہیں, اس کی دعوت اور اس کی تبلیغ نہیں کی اسلام نے. تیسرا, الٹے اسلام نے یہ بات بتائی ہے کہ اگر کسی آزاد آدمی کو کوئی غلام بنا دیتا ہے, پکڑ کر اسے لے جا کے بیچ دیتا ہے تاکہ وہ غلام بن جائے, تو ایسا کرنے والے پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے, سختی کے ساتھ اسلام نے اس سے روکا ہے. یہ پہلی تین باتیں آپ رکھیں ذہن میں, اس کے بعد مزید اور دو باتیں میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا جو اسلام کی نظر میں لونڈی اور غلاموں کے حیثیت کو اور ان کے حقوق کو اچھی طریقے سے واضح کرتی ہے. لیکن ان دو باتوں کو بیان کرنے سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں, ہوا کیا تھا. دیکھیے, اسلام جس وقت دنیا میں آیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے, اس وقت لونڈیوں اور غلاموں کا تقریباً ہر قوم کے اندر بکثرت وجود تھا. پورے عرب کے اندر لونڈیوں اور غلاموں کی بڑی تعداد تھی. عرب سے باہر بھی ایران کی حکومت, اس وقت کی سپر پاور حکومت, ان کے محلوں میں لونڈیوں کا وجود تھا, غلاموں کا وجود تھا. روم دوسری بڑی سلطنت تھی, وہاں بھی لونڈیوں اور غلاموں کا بہت زیادہ جو ہے بڑی تعداد تھی ان کی. اتنا ہی نہیں بلکہ اگر آپ دیکھیں گے تو عرب کے علاقے میں چھوٹے چھوٹے حکمران تھے جو ایران کی تائید سے یا روم کی تائید سے حکومت کرتے تھے, ان لوگوں کے محلوں کے اندر بھی لونڈیوں اور غلاموں کا وجود بہت زیادہ تھا. وہ کیسے لونڈی اور غلام بنا لیے جاتے تھے,
اس کے ایک سے زائد طریقے تھے. ایک طریقہ تو یہ ہوتا تھا عرب کے اندر خاص طور پہ یہ تھا کہ ایسا کوئی بھی آدمی جس کا کوئی قبیلہ نہ ہو اکیلا آدمی عرب میں ایک فرد کی حیثیت سے نہیں جی سکتا تھا. جیسے میں ہوں, میں اکیلا ہوں, نہیں ہو سکتا تھا. کسی بھی اکیلے آدمی کو پکڑتے تو لوگ جو ہے اسے پکڑ کر دوسرے قبیلے کے ہاتھ میں بیچ دیتے, وہ پھر ان کا غلام بن جاتا تھا. اکیلا آدمی انفرادی حیثیت سے نہیں جی سکتا تھا. تو اس طرح سب سے پہلے تو عربوں کے ہاں ایک تو یہ تھا کہ ایک آزاد آدمی کو صرف اس لیے کہ اس کا کوئی قبیلہ نہیں ہے غلام بنا کر بیچ دیا جاتا تھا, ایک بات. دوسرا طریقہ یہ ہوتا تھا, اور جو زیادہ تھا, بہت زیادہ تھا, وہ یہ تھا کہ اکثر و بیشتر لوگ کیا کرتے, کسی قبیلے پہ حملہ کرتے یا جو ہے کسی کمزور کے علاقے گھر پہ حملہ کرتے, وہاں سے کسی کو اٹھا لیتے, یا کبھی ایسا ہوتا کہ بڑی جنگوں میں, بڑے ملکوں کی جو جنگیں ہوتی, جنگوں میں آپس میں قیدی بنا لیے جاتے, جنگوں میں قیدی بنا لیے جاتے, تو ان میں سے کسی بھی شکل میں کسی پر اگر ان کا کنٹرول حاصل ہو جاتا تو لا کر ان کو بازار میں بیچ دیا جاتا. اب وہ غلام بن جاتے, اور اگر وہ کوئی خاتون ہوتی تو وہ لونڈی بنا لی جاتی. یہ تصور پہلے سے دنیا کے اندر موجود تھا, ایران میں تھا, روم میں تھا, عرب میں تھا, مختلف دنیا کے علاقوں کے اندر یہ بہت زیادہ تعداد میں پہلے سے پایا جاتا تھا. اسلام جب آیا تو اسلامی شریعت نے دو ٹوک انداز میں یہ نہیں کہا کہ لونڈی اور غلام بنانا حرام ہے. کیوں؟ یہ نہ کہنے کے پیچھے بھی بڑے مصلحتیں ہیں, اس کے پیچھے بھی بڑے مقاصد ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت لونڈی اور غلام سماج کی ایک بڑی تعداد ایسی تھی جس تعداد پر سماج کے بہت سارے مسائل ڈیپینڈ ہوتے تھے. عام طور پہ گھروں کے اندر خدمت کرنے والے یہی لونڈی غلام تھے. لونڈی اور غلام بہت سارے لوگوں کے مال کی حیثیت رکھتے تھے, مال کی حیثیت وہ لوگ رکھتے تھے. جب اسلام آئے تو اسلام نے آنے کے بعد فوراً یہ نہیں کہہ دیا کہ سب کے سب جو ہے آزاد ہیں. ایک ساتھ اگر یہ کہیں, معاشرے کے اندر ایک قسم کا بھونچال آتا ہے, معاشرے کے اندر ایک قسم کا جو ہے بھونچال آتا ہے, ایک بے اطمینانی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. اس کے برخلاف اسلام نے کئی چیزیں سکھائیں. سب سے پہلے تو یہ بتا دیا کہ دیکھو, جس آدمی کو آزاد آدمی کی حیثیت سے جینے کا موقع ملا ہے, اگر ایسے کسی آدمی کو کوئی پکڑ کر قیدی بنا دیتا ہے, اسلام کی نظر میں یہ حرام اور ناجائز ہے. اور اگر کوئی آدمی جنگ کے اندر قیدی بناتا ہے, لڑائی کے اندر کسی قبیلے پہ حملہ کر کے ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے جنگ کے دوران کسی کو لونڈی اور غلام بنا لیتا ہے اور بنا کر وہ بیچ دیتا ہے یا اپنے پاس رکھتا ہے, تو اسلامی شریعت نے پھر اس کے بعد ترغیب دلائی کہ لونڈی اور غلاموں کو آزاد کیا جائے. آپ صرف اسلامی شریعت کے ان احکام کا جائزہ لیں, مختلف گناہوں کا کفارہ, لونڈی کو آزاد کرو, غلام کو آزاد کرو, گردن آزاد کرو. گناہوں کا کفارہ نہ بھی ہو تب بھی بہت سارے لوگوں کو صرف ایسی ترغیب دلائی گئی, جو آدمی کسی لونڈی کو آزاد کرے گا, کسی غلام کو آزاد کرے گا, اسے فلاں ثواب ملے گا بغیر کسی سبب کے, بس اسے آزاد کرنے پر اللہ تبارک و تعالی اسے آزادی دینے کا بہت بڑا اجر دے گا, ثواب دے گا. تو اسلام نے کیا کیا, ایک لخت, ایک دم, ایک مرحلے میں یہ نہیں کہہ دیا کہ لونڈی اور غلام کا مسئلہ ختم, اس لیے کہ اس کی وجہ سے سماج میں بہت سارے لوگ جو پہلے سے لونڈی اور غلام کی حیثیت سے موجود ہیں, ان کے مسائل جو ہے جو لوگوں سے جڑے ہوئے سارے مسائل اچانک انتشار کا شکار ہو جائیں گے. اس لیے اسلام نے دوسرا طریقہ اپنایا, کہا, ترغیب دلاتے ہوئے کہا, لونڈی کو آزاد کرنا, غلام کو آزاد کرنا یہ ثواب کا کام بھی ہے, اور تمہاری بہت ساری غلطیوں کا کفارہ بھی یہ ہے کہ تم لونڈی آزاد کرو, غلام آزاد کرو. یہ اسلامی شریعت نے ایک طریقہ اپنایا سب سے پہلے. دوسری بات یہ ہے کہ اسلام نے, دیکھیں, دو طرف سے یہ کیا. ایک طرف تو کسی کو لونڈی اور غلام بنانے پہ ابھارا نہیں, لیکن جو موجود ہیں پہلے سے لونڈی اور غلام, ان کو آزاد دینے کی ترغیب اسلام نے دلائی. اسی سے سمجھ میں آتا ہے کہ یہ لونڈی اور غلام کا مسئلہ اصل میں مسلمانوں کا پیدا کیا ہوا نہیں تھا, یہ تو دنیا والے مسائل پیدا کیے ہوئے تھے. جیسے آپ کو معلوم ہے شراب لوگ پیتے تھے, شراب عام تھی. اسلام نے ایک دم آ کر نہیں کہا کہ شراب چھوڑ دو,
مرحلہ وار جا کر اسلامی شریعت نے شراب کو حرام قرار دیا. ایسے ہی لونڈی اور غلام کے مسئلے کو ایک لخت ختم کرنے میں جو معاشرے کو مسائل کا سامنا ہو سکتا اس کے بجائے اسلامی شریعت نے مرحلہ وار اطمینان کے ساتھ لوگوں کو ایک بعد دیگری مختلف بہانوں سے آزادی دینے کا حکم دیا. اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ اسلام کی نظر میں انسانوں کو غلام بنانے کا کوئی ایسا مقصد نہیں ہے کہ کسی کمتر کو، کمزور کو، نیچ کو، اپنے سے جو ہے کم عقل انسان کو غلام بنا لو. جیسے آپ جانتے ہیں ایک زمانے تک ایسا ہوتا رہا ہے کہ یورپ میں، یورپ کے علاقے میں افریقہ کے جتنے لوگ ہوتے تھے ان کو جہازوں پہ، پانی کے جہاز میں بٹھا کر بالکل جانوروں کی طرح لا کر غلاموں کی طرح استعمال کیا جاتا تھا. یہ سب ہوتا رہا. یہ کب؟ اسلام سے پہلے نہیں، اسلام کے زمانے کے بعد یورپ کے لوگ یہ سب کچھ کرتے رہے. لیکن اسلام نے یہ سب کچھ نہیں کیا. سب سے پہلے تو اسلام نے اس کی شروعات نہیں کی، بلکہ جو مسئلہ سماج میں تھا اسے حل کرنے کا بہتر طریقہ اسلام نے دیا. ایک بات، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر کہ اسلامی شریعت نے غلام بنانے کی کوئی صورت نہیں رکھی؟ نہ رکھی ہے اسلام نے. اسلامی شریعت کی نظر میں بھی ایک صورت ہے جس میں دشمن کو غلام بنایا جاتا ہے، اور وہ صورت کب ہے؟ جب میدان جنگ میں جب کوئی آتا ہے اور آ کر قیدی بن جاتا ہے، لڑتا ہے مسلمانوں کے خلاف، کوئی خاتون آتی ہے اور آ کر جو ہے وہ میدان جنگ میں ان کے ساتھ شامل ہوتی، مسلمانوں کے خلاف جو لشکر آتا ہے اس کا حصہ بنتی ہے، تو پھر وہاں یا وہ قبیلے کے لوگ جو مسلمانوں سے جنگ لڑتے ہیں، عام انسان نہیں، عام کافر، عام غیر مسلم نہیں، بلکہ وہ جو مسلمانوں سے جنگ کرتے ہیں، وہ قوم، وہ قبیلہ جو مسلمانوں سے جنگ کرتے ہیں، ان کو لونڈی اور غلام بنانے کی اسلامی شریعت نے چھوٹ دی ہے. لیکن اس مسئلے کو بھی اگر آپ سمجھیں گے تو اس میں اسلام پر کوئی اعتراض کر کی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی. دشمن سے جب آپ لڑتے ہیں تو ہوتا کیا ہے؟ کوشش یہ کرتے ہیں کہ آپ دشمن کی طاقت توڑ دیں. دشمن کی طاقت کیسے توڑی جاتی ہے؟ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ دشمن کو قتل کر دیا جاتا ہے، مار دیا جاتا ہے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ دشمن کو مارا نہیں جاتا لیکن اسے قیدی بنا لیا جاتا ہے، اسے اس کے قبیلے سے توڑ لیا جاتا ہے تاکہ ان کی تعداد گھٹ جائے، ان کی قوت گھٹ جائے اور وہ اپنے آپ کو کمزور محسوس کرنے لگے. اب جن لوگوں کو جنگی قیدی بنا کر لایا جاتا ہے، اسلامی شریعت میں ایک دروازہ یہ رکھا گیا ہے کہ سامنے والی قوم اگر ان کا فدیہ دے کر چھڑا کر لے جاتی ہے تو ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اگر مسلمانوں کے حق میں بہتر ہے تو یہ بھی فیصلہ کیا جاتا ہے فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے، اور اگر ایسا نہیں ہو پاتا، فدیہ دے کر وہ لے جانے تیار نہیں ہوتے، تب اسلامی شریعت یہ کہتی کہ اب یہ جنگی قیدی ہیں. جنگی قیدی ضرور ہیں لیکن اب ان کے مسائل ہیں اپنی جگہ پہ، یہ انسان ہیں، ان کو کھانا چاہیے، پانی چاہیے، ان لوگوں کی فطری ضرورتیں بھی ہیں، مرد ہے تو اسے بھی ضرورت ہے، عورت ہے تو اسے بھی ضرورت ہے. تو اسلامی شریعت نے ایسی صورت میں جو قیدی بن کر آ جاتے ہیں، عام لوگوں کو نہیں، ظلم زبردستی کسی کو بنانے کی بات نہیں، جو میدان جنگ میں مسلمانوں کے خلاف لڑتے ہوئے قیدی بن جاتے ہیں، ان کو قیدی بنا کر لانے کے بعد اسلام نے ان کے مسائل کا حل کیا. اب حکومت کب تک ایسے قیدیوں کو پالتی رہے گی جن کی قوم ان کو لینے کے لیے تیار نہیں؟ اگر ان کو چھوڑ دیتے ہیں تو وہ جا کر پھر سے مسلمانوں کے خلاف طاقت بن کر حملہ کریں گے، مسلمانوں کو نقصان کریں گے. ان کو قیدی بنا کر رکھتے ہیں تو حکومت ان کو پالنا حکومت کے لیے مسئلہ ہے. اسلامی شریعت نے اس کا یہ حل دیا کہ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ان کو مسلمانوں کے اندر تقسیم کر دو، اب مسلمان جو ان کو لیتے ہیں ان کو اسلامی شریعت نے کچھ شرائط، کچھ آداب سکھائے، اور یہ آداب اتنی بڑی فہرست ہے حقوق کی، اتنی شاندار فہرست ہے حقوق کی کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کسی اور قوم نے اپنے نوکروں چاکروں کو بھی وہ حق دیا ہو جو اسلام نے غلاموں کو دیا ہے. مسئلہ یہاں سمجھنے کا کہاں ہے، دیکھیے کہ اب ایک مرد کو کسی کا غلام بنا دیا گیا، مرد سے خدمت لی جا سکتی ہے نوکر کی حیثیت سے بس، لیکن اگر اس کی مالک کوئی خاتون ہے تو وہ خاتون اس کے ساتھ اپنے مخصوص تعلقات نہیں رکھ سکتی. مرد غلام کے ساتھ عورت کا کوئی معاملہ نہیں ہو سکتا. ہاں وہی لونڈی اگر ہے تو لونڈی کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے دو اختیار دیے.
جو اس کا مالک ہے, جو اس کا مالک ہے وہ اسے اپنے لیے استعمال کر سکتا ہے, یعنی اپنی فطری ضرورت, جنسی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے ساتھ وقت گزار سکتا ہے. لیکن اگر وہ وقت گزارتا ہے تو وہ یہ بات ہونی چاہیے کہ صرف وہی گزارے گا, کوئی اور مرد اسے ہاتھ نہیں لگائے گا. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ عام طور پر یہ جو مسئلہ ہے لونڈی اور غلام کا مسئلہ, لوگ ساری باتیں بھول کر جو پیش کرتے ہیں اس انداز سے پیش کرتے ہیں کہ مردوں کو اور عورتوں کو جنسی ضرورتوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. جیسے آج بازار میں جو مرد اور عورت بکتے ہیں لوگ اس جیسا مسئلہ بتانا چاہتے ہیں. نہیں, ایسا مسئلہ نہیں. اب یہ مرد ہیں, اب یہ عورتیں ہیں, ان کے اپنے مسائل ہیں, ان کو بھی ضرورت پڑتی ہے. اسلامی شریعت نے ایک طرح سے یہ کہا کہ تم جب اس پر خرچ کرتے ہو, اس کا دانہ پانی خرچ, اس کے ساری ضرورتیں پوری کرتے ہو, اس کے عوض تم چاہو تو اس عورت سے فائدہ اٹھا سکتے ہو. اور دوسرا طریقہ اسلامی شریعت نے یہ رکھا کہ مالک اگر اس لونڈی سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہتا ہے تب اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ تم خادمہ کی حیثیت سے اس سے صرف خدمت لو, گھر کے کام کاج لو, لیکن اس کی اپنی عفت اور پاک دامنی کے لیے کسی اور غلام سے شادی کروا سکتے ہو تو غلام سے اس کی شادی کروا دو. آپ کا غلام, ان کی لونڈی, یہ دونوں آپس میں میاں بیوی ہوں گے. غلام آپ کے گھر میں خدمت کرے گا, لونڈی ان کے گھر میں خدمت کرے گی, لیکن میاں بیوی کی حیثیت سے صرف وہ دونوں رہیں گے. اسلامی شریعت کی نظر میں غلام بھی بے راہ روی نہیں اختیار کر سکتا, صرف اس سے تعلقات قائم کر سکتا ہے جس لونڈی سے اس کا نکاح ہو. اور لونڈی کا معاملہ لونڈی کے سلسلے میں دونوں میں سے کوئی ایک, دو بھی نہیں ہو سکتے, دونوں میں سے کوئی ایک ہو تو دوسرا نہیں ہو سکتا, کہ جو مالک ہے وہ اگر اس پر خرچ کر رہا ہے, اس کی دیکھ بھال کر رہا ہے, تو اس کے حقوق ادا کر رہا ہے, تو اس کے بدلے میں وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے. اور اگر نہیں ہے تو پھر سامنے والے کسی غلام آدمی سے یا کوئی آزاد آدمی نکاح کرنا چاہے تو اس سے نکاح کروا کے دے سکتا ہے. آپ اگر یہ پورا مسئلہ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اسلامی شریعت نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے جس میں انسانی عزت کی توہین ہو یا انسان کی جو ہے انسانیت کو گرایا گیا ہو, ایسا نہیں. سماج میں جو مسئلہ تھا اس مسئلے کو بہتر طریقے سے حل کرنے کا ایک طریقہ اسلام نے دیا. آپ سوچیں کسی سماج میں بہت سارے لونڈی اور غلام ہو جائیں اور ان کی فطری ضرورت کو پورا کرنے کا کوئی انتظام نہ ہو. ان کی فطری ضرورت, کھانا دیا جا رہا ہے, پانی دیا جا رہا ہے, کپڑا دیا جا رہا ہے, رہنے کے لیے چھت دی جا رہی ہے, ان کے آرام کے لیے ان کے موقع سب ہے, لیکن فطری ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کوئی انتظام نہیں. غلاموں کے لیے بھی نہیں, لونڈیوں کے لیے بھی نہیں ہے, لیکن سماج میں لونڈی اور غلام ہیں. تو کیا وہاں برائی, بدکاری, بے حیائی پنپتی ہے کہ نہیں پنپتی ہے؟ اسلام نے اگر اس مسئلے کو اتنے اچھے طریقے سے حل کیا ہے کہ ایک عورت اپنی عفت کی پاک دامنی کا لحاظ رکھتے ہوئے صرف ایک مرد تک اپنے آپ کو محدود رکھے, چاہے وہ اس کا مالک, یا اگر مالک اسے صرف خادمہ کی حیثیت سے رکھنا چاہتا ہے تو جس مرد سے اس کا نکاح کر دیا جائے وہ, تو اس میں جو ہے انسانیت سے گرنے گرانے والی بات کہاں سے ہے؟ ہاں, یہ بات ضرور آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ غلام بننا خود ایک عذاب ہے, جی ہاں, لیکن اسلام نے کسی کو زبردستی غلام بنانے کی تعلیم نہیں دی. جنگوں میں لڑنے کے بعد وہ خود آ کر قیدی بنتے ہیں, وہ خود غلام بنتے ہیں. اسلامی شریعت نے ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی بات کی. اور یہ جو ہے چوتھی بات ہے جو مجھے آپ کے سامنے بیان کرنی تھی, کہ اسلام نے لونڈی کو استعمال کرنے یا غلام سے خدمت لینے کا بھی ایسا دائرہ متعین کیا ہے کہ اس کی روشنی میں بھی یہ غلامی اسلامی شریعت کے لیے کوئی عیب کی بات نہیں. غلامی کے یہ مسائل اسلامی شریعت کی نظر میں, غلامی کے یہ مسائل بھی اسلام کے لیے ایک ایسا روشن باب ہیں کہ جو اسلام کی اس حقیقت کو واضح کرتے ہیں کہ اسلام نے سماج کے تمام طبقات کے مسائل کو حل کیا ہے. سماج اور سوسائٹی کے تمام طبقات کو اسلام نے حل کیا ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر اگر آپ دیکھیں گے تو اسلام نے صرف لونڈی اور غلام بنا کر اپنے لیے استعمال کرنے کی صرف اجازت نہیں دی. اتنے حقوق بیان کیے ہیں, اتنے آداب اسلام نے سکھائے ہیں کہ آپ اور ہم آج بھی تصور نہیں کر سکتے. اسلام سے پہلے یا اسلام کے بعد آج بھی لوگ نام نہیں دیتے, لیکن کتنی لڑکیوں کو لے جا کر بازار میں بیچ دیتے ہیں, بے حیائی کے بازار میں بیچ دیتے ہیں. کیا بے حیائی کے بازار میں بکنے والی, یا آج دنیا کے ہر بڑے ملک کے اندر
بے حیائی کے ایسے اڈے ہیں وہاں جو ہے پیشہ کرنے والی جو خواتین ہیں کیا ان کو واقعی معنوں میں وہ حقوق حاصل ہیں جو اسلام نے لونڈیوں کو دیے؟ نہیں ہے. لوگ صرف کھوکھلے نعرے کی بات کرتے ہیں, ورنہ اسلام کے جو آداب ہیں, اسلامی شریعت کے جو تعلیمات ہیں, اگر وہ آپ دیکھنا چاہیں گے تو آپ کو یہ بات نظر آئے گی کہ اسلام نے دراصل نہ غلامی کو ترغیب دی کہ غلام بناؤ, خوب لوگوں کو جو ہے بہت زیادہ غلام بناؤ, نہ اسلامی شریعت نے لوگوں کو غلاموں کے سلسلے میں کسی غلط رویے کو اپنانے کا حکم دیا, ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا. صرف ایک نقطہ جو ہے جس کو لوگ عام طور پہ نہیں سمجھ پاتے کہ اسلام نے ایک دم اسے حرام کیوں نہیں کہہ دیا, اس لیے کہ یہ کئی سماج کا بہت بڑا مسئلہ تھا. اس سے لوگوں کے مالی مسائل جڑے ہوئے تھے, لوگوں کے خاندانی مسائل, سماجی مسائل جڑے ہوئے تھے, اس سے لوگوں کے جنگوں کے مسائل جڑے ہوئے تھے. اب آپ کیا ہوگا, آپ کے پاس اگر آپشن ہو میدان جنگ کے اندر کہ آپ دشمن کو کمزور کرنا ہے, آدمی کیا کرتا ہے جنگ میں, دشمن کو جتنا کمزور کیا جا سکتا ہے کمزور کیا جائے. اگر آپ کو کہہ دیا جائے کہ آپ اس کو قیدی نہیں بنا سکتے تو آدمی کی جان لی جائے گی. اگر یہ آپشن رکھا جاتا ہے 50 مارے جائیں گے تو 50 قیدی بن کے کم از کم زندہ تو رہیں گے, ورنہ اگر 100 ملیں گے تو آدمی کیا کرے گا, 100 کے 100 کو جان سے مارے گا, اس لیے کہ اسے دشمن کو کمزور کر رہا ہے. تو اسلامی شریعت نے میدان جنگ میں بھی قیدی بنانے کی جو اجازت دی ہے اس کے اندر بھی انسانوں کے ساتھ یہ بھلائی ہے کہ کم از کم انہیں جینے کا موقع دیا جاتا ہے, جو آگے جا کر غلامی کا یہ سلسلہ آگے جا کر پھر سے ایک مرتبہ ان کو آزادی ملتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کتنے ایسے لوگ ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو پہلے معزز تھے, غلام بنے, پھر اس مسلمان ہونے کے بعد اسلامی شریعت کے مختلف احکام کے تحت ان کو آزادی ملی تو پھر سے آزاد ہو گئے. تو انجام کے اعتبار سے آپ یہ دیکھ کر بتائیں کہ میدان جنگ میں ان کا قتل کر دیا جانا بہتر تھا یا وقتی طور پہ غلام بن کر ان کو زندگی دینے کا موقع دیا گیا, اور اس سے بڑھ کر یہ ہوا کہ بہت سارے لوگوں کو لونڈی اور غلام بنا کر لانے کے نتیجے میں مسلمانوں کو اور مسلم سماج اور سوسائٹی کو وہ قریب سے دیکھ سکے, اور قریب سے دیکھنے کے نتیجے میں وہ جو دشمن تھے لڑنے کے لیے آئے تھے مسلمانوں کو قریب سے دیکھنے کے بعد انہوں نے اسلام بھی قبول کیا. یہ ان پر رحمت کا باب ہے. اگر اس حیثیت سے دیکھیں گے, اس حیثیت سے دیکھیں گے تو یہ ان پر رحمت کا باب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے ان لوگوں کو دیکھ کر بڑا تعجب کرتے ہیں, یعنی خوش ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالی, جو جہنم میں بیڑیاں پہنا کر جنت کی طرف لائیں گے, جو جن کو بیڑیاں پہنا کر جنت کی طرف لایا جائے گا. کیا مطلب ہے اس کا, بیڑیاں پہنا کر جنت کی طرف لانے کا کیا, جہنم کی طرف بیڑیاں ڈال کے لے جایا جاتا ہے, لیکن بیڑیاں پہنا کر جنت کی طرف لانے کا کیا مطلب ہے؟ شارحی نے حدیث نے لکھا ہے کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان بندوں سے بڑی خوشی ہوتی ہے جو پہلے پہل قیدی بنا کر بیڑیاں پہنا کر لائے جاتے ہیں, لیکن پھر وہ اسلام کو قریب سے دیکھنے کے بعد مسلمان ہو جاتے ہیں تو جنت میں جاتے ہیں. تو گویا منظر یہ بنتا ہے ان کو جنت میں لے جانے کے لیے گویا بیڑیاں پہنا کر ان کو لایا گیا ہے. تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جو ساری باتیں ہیں ان کو اگر صحیح ڈھنگ سے دیکھا جائے تو لونڈی اور غلام کا مسئلہ اسلامی شریعت کے لیے, مسلمانوں کے لیے کوئی شرمندگی کی بات نہیں, یہ شرمندگی کی بات نہیں. یہ اسلام نے سماج کے ایک بڑے مسئلے کو بڑے ڈھنگ سے, بڑے سلیقے سے اسے حل کیا ہے, اور اسی کا نتیجہ ہے. آپ دیکھیے کہ اسلامی شریعت میں اتنے سارے احکامات آئے, اتنی ساری تعلیمات آئیں لونڈی اور غلام سے متعلق کہ آپ اتنے احکام کسی اور قانون میں, کسی اور دستور میں, کسی اور ملک میں نہیں پائیں گے. انشاءاللہ اگلے درس سے ہم لوگ ان احکام کا تذکرہ شروع کریں گے, ان آداب کا ذکر شروع کریں گے جو لونڈیوں سے متعلق, غلاموں سے متعلق اسلامی شریعت نے ہم کو اور آپ کو سکھلائے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو لونڈیوں اور غلاموں سے متعلق اسلامی شریعت کے جو آداب ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ خادمی نوکر چاکر لوگوں سے متعلق جو آداب ہیں ان دونوں کو صحیح انداز سے سمجھ کر ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.